بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، دنیا بھر سے دیکھنے سننے والے اپنے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کا میزبان محمد ندیم، اور آپ دیکھ رہے ہیں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کا خصوصی پروگرام آپ کے مسائل کا حل، جسے روزانہ شب 8 بجے جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے فیس بک پیج اور جامع ترشید کراچی سے براہ راست آپ کی خدمت میں نشر کیا جاتا ہے۔ ناظرین مکرم، آج ہمارے ساتھ ہمارے سینئر ترین مفتیان کرام کا پینل موجود ہے۔ ہمیشہ کی طرح انشاءاللہ آج ہم ان سے سوالات کریں گے۔ پہلا سوال، ہمارے جو پہلے معزز مہمان ہیں ان کا تعارف آپ کی خدمت میں کرواتا چلوں۔ مفتی فیصل احمد صاحب سینئر استاذ ہیں جامع ترشید کراچی کے، اور ہمارے دوسرے معزز مہمان ہیں مفتی محمد صاحب شیخ الحدیث اور رئیس ہیں دار الافتاء جامع ترشید کراچی کے۔ اسی طرح ہمارے تیسرے معزز مہمان جو ہیں مفتی اویس صاحب، وہ بھی سینئر استاذ ہیں جامع ترشید کراچی کے۔ تو پہلا سوال انشاءاللہ جائے گا مفتی فیصل احمد صاحب کی خدمت میں، جو کہ پوچھا ہے محمد افنان صاحب میڈیا سے۔ پوچھتے ہیں کہ میری جوس اور شیک کی دکان ہے، میں جو شیک کو میں دودھ ڈالتا ہوں تو اس میں پانی پہلے ہی سے مکس کر دیتا ہوں، شیک اچھا بنتا ہے، کیا یہ میرے لیے حلال ہے یا نہیں، جبکہ میری دکان جو ہے وہ دودھک نہیں ہے، دودھ کی دکان کہہ رہی نہیں ہے، شیک کی دکان ہے، تو اس کا کیا جواب ہوگا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، شیک بناتے ہوئے پانی ملانا یہ کوئی خراب چیز نہیں ہے، البتہ اس میں اگر کوئی دھوکے کا عنصر ہو، مثلا آپ کہتے ہوں کہ خالص دودھ سے ہم تیار کرتے ہیں، یا آپ نے وہاں پہ کوئی اس طرح کی تشہیر کر رکھی ہے، یا آپ نے اس کی قیمت اتنی زیادہ رکھی ہے، اسے لگ رہا ہے کہ آپ ساری چیزیں خالص ڈالتے ہیں، تو پھر تو اس میں کراہت آئے گی، اور اگر ایسا نہیں ہے تو خالی اس طرح سے بنانے سے کوئی حرج نہیں ہے، آپ کی آمد میں حلال ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ دوسرا سوال پوچھا ہے عبدالرحمٰن صاحب نے افغانستان سے، پوچھتے ہیں کہ قیمتی پرندے پکڑنے اور بیچنے کا کاروبار حلال ہے یا نہیں؟ جی، جو آزاد پرندے ہیں ان کا شکار کر کے ان کو پکڑنا اور پھر ان کو آگے بیچنا، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، جائز۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ محمود الحسن صاحب اٹک سے پوچھتے ہیں کہ کیا کوئی آدمی جنگل سے شہد توڑ کر فروخت کر سکتا ہے، اس میں کوئی گناہ ہوگا؟ جی، غیر مملوکہ جگہ سے اگر شہد لیتے ہیں تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، وہ مباح ہے، جو بھی سب سے پہلے اس کو وصول کرے گا تو وہ اسی کی ملکیت میں جائے گا، تو وہ اس طرح سے لے بھی سکتے ہیں، آگے بیچ بھی سکتے ہیں۔ صحیح، بہت شکریہ۔ اگلا سوال جائیں گے مفتی محمد صاحب کی خدمت میں، پوچھا ہے عثمان علی نے ملتان سے، پوچھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے استغفار کو لازم کر لیا تو اللہ تعالیٰ اسے ہر غم اور تکلیف سے نجات دیں گے اور ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ پیدا فرما دیں گے، اور ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا جہاں سے اسے وہم و گمان بھی نہ ہوگا۔ اس حدیث کا مطلب پوچھنا چاہ رہے ہیں، اور یہ بھی پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ استغفار کب اور کیسے کیا جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم۔ استغفار کے بارے میں یہ حدیث ہے، اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری احادیث ہیں جن میں استغفار کے فضائل بیان کیے گئے ہیں، اور اس حدیث کا مطلب واضح ہے کہ جو آدمی استغفار کو اپنا مستقل معمول بنا لیتا ہے تو اس کے لیے یہ فضیلت ہے کہ اس کی ہر مشکل سے اللہ تعالیٰ آسانی کا راستہ پیدا فرماتے ہیں، ہر غم پریشانی دور فرماتے ہیں۔ من لزم الاستغفار جعل اللہ له مخرجا من كل ضيق وفرجا من كل هم ورزقه من حيث لا يحتسب، اور اس کو ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتے ہیں کہ اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ یہ حدیث ہے، اور اس حدیث کو بہت سارے محدثین نے ذکر کیا ہے، اگرچہ بعض نے یہ کہا ہے کہ اس میں حکیم ابن مصعب ایک راوی ہیں جو مجہول ہیں، لیکن کسی مجہول راوی کی وجہ سے روایت میں جو ضعف آتا ہے وہ ایسا شدید نہیں ہوتا کہ اس پر عمل نہ کیا جا سکے، اور فضائل میں ویسے بھی ضعیف حدیث قابل عمل ہوتی ہے۔ خاص طور سے اس حدیث کے مفہوم کے مطابق قرآن کریم کی آیات موجود ہیں، تو جو مضمون اور مفہوم قرآن کی آیات میں آ چکا ہے تو وہ اگر کسی ضعیف حدیث میں ہو تو اس کے ضعف کا کوئی اثر اس پر نہیں پڑتا۔ والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم ومن یغفر الذنوب الا اللہ ولم یصروا علی ما فعلوا وهم یعلمون اولئک جزاؤہم مغفرۃ من ربہم وجنات تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا ونعم اجر العاملین۔
سورہ آل عمران کی آیت نمبر 135 اور 136 ہے، جس کا مفہوم یہ ہے کہ جو لوگ کسی فاحشہ کسی بدکاری کا ارتکاب کر لیتے ہیں یا اپنی جانوں پر ظلم کر لیتے ہیں کوئی معصیت کر کے، اللہ کی نافرمانی کر کے، پھر وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں اور اللہ سے توبہ استغفار کرتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ مغفرت فرمانے والی ذات اللہ ہی کی ہے، اور وہ اپنے گناہوں پر جانتے بوجھتے اصرار نہیں کرتے، تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ بشارت دی ہے کہ ان کے لیے مغفرت ہے، ان کے لیے ایسے باغات ہیں جن کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی، اور ایسے عمل کرنے والوں کے لیے بہترین بدلہ ہے۔ تو قرآن کریم کی اس آیت میں یہی مفہوم بیان کیا گیا ہے جو اس حدیث میں بیان کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ بھی آیاتیں، واستغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا، تو یہ آیات یہ بتا رہی ہیں کہ اگر کوئی سچے دل سے توبہ استغفار کرے تو اس کو یہ فضائل حاصل ہوں گے جو اس حدیث میں بیان کیے گئے ہیں۔ لیکن یہ ضروری ہے کہ استغفار ہو، واقعتاً سچی توبہ ہو۔ اگر صرف آدمی الفاظ دہرا رہا ہے اور اس کو اپنے گناہوں پر ندامت نہیں ہے، گناہ چھوڑنے کا عزم نہیں ہے، تو پھر ایسے زبانی ان کلمات کو کہنے سے یہ فوائد حاصل نہیں ہوں گے۔ اس کے ساتھ سچی توبہ ہونی چاہیے، آئندہ نہ کرنے کا عزم ہو، گزشتہ پر ندامت ہو، تو پھر یہ فضائل حاصل ہوں گے۔ جی بہت شکریہ، بڑا تفصیل سے جواب دیا صاحب نے۔ اگلا سوال فاطمہ عباسی پوچھتی ہیں مدینہ منورہ سے کہ کیا عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ کو غوث پاک یا غوث اعظم کہا جا سکتا ہے؟ جی جی، غوث کے معنی ہوتے ہیں فریاد رسی کرنے والا، تو اعظم کا لفظ اس کے ساتھ جب لگا دیا جاتا ہے تو عام طور پر لوگوں کو یہ شبہ ہوتا ہے کہ سب سے بڑا فریاد رس تو صرف ایک ہی ذات ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، تو کسی مخلوق کے لیے یہ لفظ استعمال کرنا جائز نہیں۔ لیکن اگر کوئی ایسا عقیدہ شرکیہ اس کے ساتھ نہ ہو، اور جس میں یہ ہو کہ کوئی مخلوق، کوئی اللہ کا ولی، وہ ما فوق الاسباب کسی کی حاجت پوری کر سکتا ہے، کسی کی پریشانی دور کر سکتا ہے، تو ایسی صورت میں صرف غوث اعظم یا غوث پاک کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ ان کا لقب ہے، اسی نام سے وہ معروف ہیں، جیسے امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کا لقب ہو گیا اور اسی نام سے ان کو پکارا جاتا ہے، تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ ہاں کسی کا عقیدہ شرکیہ ہو تو اسے منع کیا جائے گا، سمجھایا جائے گا۔ جی بہت بہتر۔ بنت نور محمد دبئی سے پوچھتے ہیں کہ اگر بوتل میں پانی پہلے سے زیادہ موجود ہے اور اسی پانی میں اور پانی بھر دیا گیا ہے تو کیا ایسا کرنا درست ہے؟ جی کوئی معنی نہیں ہے اور کوئی ایسی دلیل نہیں ہے جس کی وجہ سے اس کو منع یا مکروہ کہا جائے۔ ٹھیک ہے، اگر پانی پہلے والا صاف ہے، قابل استعمال ہے، جی، تو اور پانی اس میں بھرنے میں کوئی حرج نہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ جائیں گے مفتی محمد اویس صاحب کی خدمت میں، سوال پوچھا ہے بنت محمد اعظم نے منڈی باودین سے، پوچھتی ہیں کہ مخصوص ایام میں ہم جو قرآن کے الفاظ لکھتے ہیں یا کاغذ پر یا موبائل پر لکھتے ہیں، اس پر ہاتھ بھی لگتا ہے، کیا اس سے گناہ ہوگا یا نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس سوال کے جواب سے پہلے کل ایک مسئلہ ذکر کیا گیا تھا، اس کی وضاحت کر دیتا ہوں۔ اس سوال کا حاصل یہ تھا کہ امام رکوع میں گیا اور اس نے تکبیر چھوڑ دی تھی، اور قومے میں جب آیا تو مقتدی کی لقمہ دینے پر دوبارہ اس نے رکوع کیا ہے، تو بالقصد اور بالارادہ اگر کسی رکن کا تکرار ہو جائے تو اس سے نماز فاسد ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ انہوں نے آخر میں سیدہ صحابی کر لیا تھا، تو اصل الفتاوی جلد نمبر 4 کے اندر یہ بات لکھی گئی ہے کہ اگر کسی رکن کا تکرار بالقصد اور بالارادہ کیا جائے تو نماز فاسد ہو جاتی ہے، سجدہ صاحب کے ذریعے سے نماز مکمل نہیں ہوگی۔ لیکن اصل الفتاوی جلد نمبر 10 میں اس مسئلے کو دوبارہ تحقیق کر کے لکھا گیا، تو تحقیق کے نتیجے میں یہ بات سامنے آئی کہ اگر کسی رکن کا تکرار بالقصد اور بالارادہ ہو لیکن کسی اشتباہ کی وجہ سے ہو یا غلط فہمی کی وجہ سے ہو، تو اس صورت میں سجدہ صاحب کے ذریعے سے نماز کی تکمیل ہو جاتی ہے، نماز کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو لہذا جب آپ نے آخر میں سجدہ صاحب کر لیا تھا تو یہ نماز مکمل ہو گئی۔ آج کے سوال کے جواب یہ ہے کہ مخصوص ایام میں عورت کے لیے موبائل میں قرآن مجید کی آیت کو لکھنا یا کسی کاغذ کے اوپر قرآن مجید کی آیت کو لکھنا یہ جائز ہے، البتہ کاغذ پر لکھتے ہوئے اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ ہاتھ کاغذ پر نہ لگے، ہاتھ لگائے بغیر اگر لکھا جاتا ہے تو اس کی گنجائش ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ اجمل خان کا سوال ہے ریاض سے، پوچھتے ہیں کہ نماز کے دوران پاؤں یا گھٹنے میں درد کی وجہ سے منہ سے کچھ ایسے الفاظ، نازیب الفاظ نکلتے ہیں یا آہ یا اف اف کے الفاظ ہوتے ہیں، تو کیا اس پر نماز، اس سے نماز پر کوئی اثر پڑتا ہے؟ جی نماز میں اگر درد کی وجہ سے یا تکلیف کی وجہ سے بغیر قصد و ارادے کے اس طرح کے الفاظ نکل جائیں تو اس سے نماز میں کراہت نہیں آتی،
لیکن اگر قصد و ارادے کے ساتھ اس طرح کے الفاظ نکالے جائیں تو پھر نماز فاسد ہو جاتی ہے اور اس نماز کو دوبارہ دہرانا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ بنت عزیر احمد انڈیا سے، فرض کی چار رکعت والی نماز میں ایک رکعت پڑھنے کے بعد اگر کسی کو یہ شک ہو کہ میں نے ایک رکعت پڑھی یا دو رکعت، تو نماز کو مکمل کرنے کا طریقہ کیا ہو؟ جی، اگر پہلی رکعت میں شک ہو جائے تو اگر یہ اتفاقی طور پر ہوا، کبھی کبھار ایسا ہو جاتا ہے، تو اس صورت میں دوبارہ سے نماز پڑھنی چاہیے۔ لیکن اگر یہ شک بار بار ہوتا رہتا ہو تو اس صورت میں جس جانب زیادہ میلان جائے تو اسی آپشن کو، اسی اختیار کو لینا چاہیے۔ لیکن اگر دونوں جانب برابر ہوں تو اس صورت میں ہر ایک رکعت شمار کرے گا اور ہر رکعت کے بعد یہ بیٹھے گا تشہد کے لیے اور آخر میں سجدہ صاحب کر لیں، تو اس طرح یہ نماز مکمل کرے گا۔ بہت شکریہ۔ واپس آئیں گے مفتی فیصل احمد صاحب کی خدمت میں۔ سوال پوچھا ہے جی محمود الحسن نے اٹک سے، پوچھتے ہیں کیا کوئی آدمی جنگل سے شہد توڑ کر فروخت کر سکتا ہے، اس میں کوئی گناہ تو نہیں؟ یہ سوال ہو چکا ہے۔ اگلا سوال افرا سیاب خان لکی مرور سے پوچھتے ہیں، پراپرٹی کا کمیشن لینا شرعی لحاظ سے کیسا ہے؟ ہاں جی، کمیشن لینا چاہے وہ پراپرٹی کا ہو یا کسی اور چیز میں، یعنی آپ اس میں درمیان میں واسطہ بنتے ہیں، تو اس میں کمیشن لینا جائز ہے۔ آپ نے ان کو ایک سروس فراہم کی ہے تو اس سروس کے بدلے میں آپ لمسم بھی لے سکتے ہیں، اور اس جو بھی، یعنی وہ چیز جو آپ فراہم کر رہے ہیں، وہ اس کی جو مالیت ہے اس کی کوئی پرسنٹیج بھی طے کر سکتے ہیں۔ پھر اس میں یہ بھی ہے کہ اگر آپ، یعنی جو بیچ رہا ہے اس کی طرف سے ایجنٹ بنے تو اس سے لے لیں، اگر آپ جو خرید رہا ہے اس کی طرف سے ایجنٹ بنے تو اس سے لے لیں، اگر آپ دونوں کی طرف سے یعنی واسطہ بن رہے ہیں تو آپ دونوں سے بھی لے سکتے ہیں۔ صحیح۔ البتہ یہ ضروری ہے کہ یہ انہی دو صورتوں میں سے ہو کہ آپ یا تو لمسم طے کر لیں یا جو مالیت ہے اس کا کچھ حصہ طے کر لیں۔ بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ اتنے کا بکوا دیں، باقی جتنا بھی ہوا وہ آپ کا، تو اس قسم کی جو صورتیں جس میں وہ مجھول ہو جاتا ہے تو وہ ٹھیک نہیں ہوتی۔ لیکن جب طے کر لیں، فیصدی طور پہ طے کر لیں یا لمسم طے کر لیں، پھر ٹھیک۔ صحیح، بہت شکریہ۔ حمزہ فیاض کوئٹہ سے پوچھتے ہیں کہ آج کل جو 100 روپے کا اسکریچ کارڈ چل رہا ہے جس سے موٹر سائیکل بھی نکلتی ہے، پیسے بھی نکلتے ہیں، کیا اس کا لینا جائز ہے یا نہیں؟ جی، ایک معروف اسکریچ کارڈ جو ہے آج کل، اس کے اشتہار وغیرہ بھی چل رہے ہیں، شاید اسی کا پوچھ رہے ہیں۔ جی، اگر اس سے ہٹ کر کوئی ہو تو اس میں یہ بات ذہن میں رہے کہ اگر آپ نے پیسے دیے ہیں اور امکانی طور پر کچھ نکلے گا، اور ہو سکتا ہے کچھ بھی نہ نکلے، تو یہ جوئے کی ایک شکل ہے اور ظاہر ہے کہ حرام ہے، تو ایسا اسکریچ کارڈ لینا بھی ٹھیک نہیں ہے، اور اس سے جو انعام ملے گا وہ بھی آپ کے لیے حلال نہیں۔ اچھا، لیکن جو معروف اسکریچ کارڈ انٹرنیٹ پر میں نے دیکھا مختلف جگہوں پہ جو پاکستان میں آج کل چل رہا ہے، اس میں دو باتیں ہیں۔ ایک بات یہ ہے کہ آپ اس کو لے لیں گے تو اس کے نتیجے میں آپ کو اس میں تو لکھا ہے کہ 10 لاکھ کے قریب جو ہے نا، مختلف دکانوں اور اسٹور سے آپ کو ڈسکاؤنٹ ملے گا۔ ٹھیک، ایک چیز یہ ہے۔ دوسری یہ ہے کہ وہ ساتھ ساتھ گفٹ وفٹ بھی دیتے رہتے ہیں۔ اچھا، یہاں پر پھر یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو ڈسکاؤنٹ میں واسطہ بن رہے ہیں، تو ابھی تو وہ صرف ایک وعدہ ہی کر رہے ہیں کہ اگر آپ نے ہمیں 100 روپے دیے اور ماہانہ 100 روپے دیے تو اگر آپ کہیں خریداری کریں گے تو آپ کو ڈسکاؤنٹ ملے گا۔ جی، عملی طور پہ وہ آپ کو کوئی سروس نہیں دے رہے۔ تو صرف ایک وعدے پر اس طرح سے پیسے لینا یا ایک حق دلانے کے لیے پیسے لینا، یہ جائز نہیں ہے۔ صحیح۔ اس کی جائز صورت یہ ہو سکتی ہے کہ وہ ان سے کوئی پیسے نہ لیں، بلکہ جہاں پر وہ اس طرح کی سروس دے رہے ہیں ڈسکاؤنٹ والی، ان سے یہ معاہدہ کریں کہ جب آپ ڈسکاؤنٹ دیں تو اس میں سے کچھ حصہ ہمارا کر دیں، کچھ حصہ آپ لے لیں نفع کا۔ جی، تو پھر وہ ٹھیک ہو جائے گا، کیونکہ یہ باقاعدہ اس میں ایک سروس دے رہے ہوں۔ لیکن اگر یہ 100 روپے ماہانہ الگ سے لیتے ہیں تو اس 100 روپے کے بدلے میں یہ کوئی سروس نہیں دے رہے انہیں۔ ٹھیک ہے، تو ایک تو اس میں یہ خرابی ہے کہ فی الحال جو اس کا ماڈل چل رہا ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، جائز نہیں۔ دوسرا پھر اس کے اندر وہی خرابی ہے کہ اس کے اندر پھر گفٹس وغیرہ بھی مل رہے ہیں۔ جی، اور ظاہر ہے کہ لوگوں کی یہ بھی ایک لالچ ہوتی ہے، خریداری تو ہر آدمی نہیں کرتا، اور خریداری کی جگہ بھی وہ بڑے بڑے برانڈس ہیں جو پہلے بہت مہنگے ہوتے ہیں، تو اس میں اگر کسی کو 5-10% نفع ہو، یعنی ڈسکاؤنٹ ہو بھی جائے، تو کوئی بہت زیادہ فرق نہیں پڑتا۔ تو عام لوگ جو ہیں وہ گفٹ کے چکر میں لے رہے ہیں، اور ان کا مقصد یہ ہے کہ ہم 100 روپے لگائیں گے، ہو سکتا ہے ہماری موٹر سائیکل نکل آئے، ہو سکتا ہے ہماری کوئی بڑی چیز نکل آئے، تو ظاہر ہے کہ اس میں پھر وہی جو ہے کاؤنسر آ جاتا ہے۔ تو اس میں یہ دونوں خرابیاں موجود ہیں۔ تو یہ ٹھیک ہو سکتا ہے، لیکن اس کے ٹھیک کرنے کا کوئی ماڈل دوسرا بنانا ہوگا۔ تو جن لوگوں نے یہ جاری کیا ہے ان کو چاہیے کہ وہ کسی دالتہ سے رابطہ کریں، اپنی موجودہ صورتحال بیان کریں اور اس میں تصحیح کروائیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ سوال پوچھا ہے جی نظام الدین نے چارسدا سے، پوچھتے ہیں کہ ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں جب میں ایزی لوڈ کرتا ہوں تو وہ 50% کیش بیک دیتے ہیں، مثلاً 50 کے ایزی لوڈ کرتا ہوں تو 25 روپے واپس دیتے ہیں، کیا یہ حلال؟
جی یہ بات پہلے کئی دفعہ گزری ہے کہ اس طرح کے جو اکاؤنٹس ہیں اس میں اگر ایزی لوڈ کی وجہ سے یا کوئی سروس لینے دینے کی وجہ سے یا منی ٹرانسفر کی وجہ سے اگر کوئی ڈسکاؤنٹ ملتا ہے تو وہ جائز. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. جائیں گے مفتی محمد صاحب کی خدمت میں. سوال پوچھا ہے ریاض نے گوجرانوالہ سے، پوچھتے ہیں مجھ صاحب سے کہ کیا قبر کے اوپر سلیب پر کلمہ لکھنا جائز ہے یا نہیں؟ جی قبر کے سلیب پر یا قبر کے کتبے پر کلمہ یا کوئی بھی آیت قرآنیہ یا اور کوئی عبارت لکھنا جائز نہیں ہے. اصلاً تو فقہا نے کچھ بھی لکھنے سے منع کیا ہے، لیکن چونکہ آبادی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، قبرستان بہت گنجان ہو جاتا ہے، اس میں بعض اوقات اپنے عزیز قریب کی قبر تلاش کرنا مشکل ہو جاتا ہے، جگہ آدمی بھول جاتا ہے، تو اس ضرورت کی بنا پر اتنی اجازت دی گئی ہے کہ اس پر آپ میت کا نام لکھیں اور تاریخ وفات لکھیں، اس کے علاوہ کوئی چیز لکھنا جائز نہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. سوال پوچھا ہے جی کلیم اللہ نے یو پی سے، پوچھتے ہیں کہ میں حج کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں لیکن والد کہتے ہیں کہ ہم حج کر چکے ہیں اس لیے تم پر حج فرض نہیں ہے، جبکہ کاروبار وغیرہ سب ہمارا ہے اور پیسے بھی ہمارے پاس ہی رہتے ہیں، تو کیا ہم حج کریں یا والد کی اجازت کا انتظار کریں؟ دیکھیں اگر کاروبار والد صاحب کا ہے اور آپ ان کے ساتھ معاون کے طور پر کام کر رہے ہیں، پورا ہولڈ ان کا ہے، کاروبار انہی کے سرمایہ سے شروع ہوا ہے اور وہی اس کے مالک ہیں، تو والد صاحب کی بات ٹھیک ہے کہ آپ پر حج فرض نہیں ہے. اگر آپ کی الگ سے کوئی آمدن یا کوئی بچت کر کے آپ نے سرمایہ جمع نہ کیا ہو اور حج کے اخراجات کے بقدر آپ کے پاس رقم نہ ہو، تو ایسی صورت میں آپ پر حج فرض نہیں ہے. لیکن اگر والد صاحب کا بڑا کاروبار ہے اور اللہ نے وسعت دے رکھی ہے تو ان کو چاہیے کہ آپ کو حج کرا دیں، لیکن اگر وہ نہیں کراتے تو آپ انتظار کریں، ابھی آپ کے اوپر حج فرض نہیں ہے، جب والد صاحب خوشی سے اجازت دیں تو کریں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. ام ایمان سعودی عرب سے پوچھتی ہیں، ایک لفظ لکھا ہوا ہے اس کا مطلب واضح نہیں ہو رہا، پوچھا ہے کہ مکہ میں کسی کے پاس کچھ میرا سامان تھا اور میں نے فلاں مقام پہ آنا یمبو تو اسے لینے میں راستے سے مکہ گئی احرام کے بغیر، جبکہ عمرہ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، کیا اس کی وجہ سے مجھ پر دم آئے گا یا نہیں؟ دیکھیں اگر تو بات ہوتی نا حل کی، حرم سے باہر اور میقات سے اندر کا جو علاقہ ہے وہاں کسی کام کے لیے آپ جاتے تو احرام باندھنا ضروری نہیں تھا، لیکن چونکہ آپ مکہ جا رہی ہیں تو ایسی صورت میں پھر میقات جہاں سے شروع ہوتی ہے وہاں سے احرام باندھنا لازم تھا، آپ نے نہیں باندھا تو دم لازم ہے. صحیح ہے، بہت شکریہ. جائیں گے مفتی اویس احمد صاحب کی خدمت میں، سوال پوچھا ہے جی سائمہ خاتون انڈیا سے کہ کیا عورت کی زکوٰۃ اسے خود ادا کرنا ہوگی یا شوہر ادا کرے تو ہو جائے گی؟ جی اصولاً تو جو صاحب نصاب ہے اسی کے ذمے زکوٰۃ کی ادائیگی لازم ہوتی ہے، لیکن اگر شوہر بیوی کی طرف سے دینا چاہے تو زکوٰۃ ادا ہو جاتی ہے، مروت کا تقاضے بھی یہی ہے کہ شوہر کو ادا کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. اگلا سوال پوچھا ہے جی منذر محمد دوحا سے، پوچھ رہے ہیں کہ کیا پوری زکوٰۃ کسی ایک بیوہ عورت کو زمین خریدنے کے لیے دے سکتے ہیں تاکہ وہ اس پر گھر بنا لے اور وہ اور اس کے بچے اس میں رہ سکیں، یا اسے کرائے پر دے دے کر کرائے سے ضروریات زندگی کو پورا کیا جائے؟ فقہا نے مسئلہ لکھا ہے کہ مستحق شخص کو زکوٰۃ کی اتنی رقم دینا کہ وہ صاحب نصاب بن جائے یہ مکروہ ہے، الا یہ کہ وہ مدیون ہو، اس کے اوپر قرض ہو، تو اس لیے بہتر صورت یہ ہے کہ اگر آپ مکان دینا چاہتے ہیں تو وہ عورت اس مکان کو خرید لے، جب اس کے اوپر قرض ہو جائے تو اس قرض کی ادائیگی کے سلسلے میں آپ اتنی رقم کا اس کو مالک بنا دیں تاکہ وہ زکوٰۃ دے، تاکہ وہ اپنے قرض کو اتار سکے. تو اس طرح بغیر کراہت کے مکان بھی ان کے پاس آ جائے گا اور آپ کے زکوٰۃ دینا بغیر کراہت کے درست ہو جائے گا. جی بہت بہتر. سید ولید احمد کا سوال ہے جی شارجہ سے، پوچھتے ہیں کہ ہم کیمپ کی مسجد میں باجماعت نماز ادا کرتے ہیں، مسجد چھوٹی ہونے کی صورت میں باہر صف بندی کی جاتی ہے جہاں نمازیوں کی چپلیں جائے نماز کے سامنے اور دائیں بائیں ہوتی ہیں، کیا اس صورت میں نماز درست ہو جائے گی؟ جی اس میں کوئی قرات نہیں ہے کہ اگر جوتے سامنے رکھ کر نماز پڑھی جائے تو نماز ہو جاتی ہے، کسی قسم کی قرات نہیں آتی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. واپس آئیں گے مفتی فیصل احمد صاحب کی خدمت میں، اور سوال پوچھا ہے جی بلال احمد نے کوئٹہ سے، پوچھتے ہیں کہ اکثر بس ڈرائیور گاڑیوں میں گانا یا فلم لگا کر سفر طے کرتے ہیں تو پورے بس کے لوگ اسے دیکھتے ہیں اور اسے سنتے بھی ہیں، کیا اس سے صرف ڈرائیور گناہ گار ہوگا یا سارے مسافر جو بھی اس میں سوار ہیں وہ بھی گناہ گار ہوں گے؟ جی ظاہر ہے ڈرائیور نے ایسا ماحول پیدا کیا ہے کہ ہر شخص اس کو سننے پر مجبور ہے، دیکھنے میں تو پھر بھی کچھ قصد کی ضرورت ہے، جی سننا تو بہرحال ہے اس کا، تو ڈرائیور نے جو یہ کیا ہے اور ایک ماحول پیدا کیا جس میں سب لوگ گناہ کی طرف مائل ہو رہے ہیں تو اس کو ان کا بھی برابر کا گناہ ہوگا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ.
سوال پوچھا ہے حلال فوڈ سے ریلیونٹ ہے، پوچھتے ہیں کہ ریڈ 40 کھانے کی اشیاء میں ہو تو وہ حلال ہے، عام طور سے یہ مشہور ہے کہ یہ کسی کیڑے سے بنتا ہے لیکن سنہا کی تحقیق ہے کہ اسے کھانا حلال ہے، اس بارے میں رہنمائی فرمائیے۔ جی، ریڈ 40 جو ہے یہ کسی کیڑے سے نہیں بنتا، یہ جو ڈامر وغیرہ ہوتا ہے جی تو اس کی ڈائی سے بنتا ہے، ٹھیک، اور مطلب کیمیکل کمپاؤنڈ ہے یہ، کسی کیڑے سے یا کسی زندہ چیز سے یہ حاصل نہیں ہوتا۔ زندہ چیز سے جو حاصل ہوتا ہے وہ E120 ہے جو مشہور ہے، اس کو ہر ایک منع کرتا ہے، لیکن یہ جو ہے یہ وہ نہیں ہے، بلکہ یہ کیمیکل کمپاؤنڈ ہے اور حلال ہے، استعمال کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، البتہ اس میں جو کیمیکل کمپاؤنڈ ہوتے ہیں اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ اس کا ضرر ہے یا نہیں، اور اس پر یعنی ریڈ 40 جو ہے اس پر کئی ممالک میں پابندی بھی لگی ہے، ٹھیک، اور ظاہر ہے کہ جو کیمیکل کمپاؤنڈ ہوتے ہیں اس کے نقصانات تو ہوتے ہیں، تو اگر اس کی کوئی یعنی قانونی طور پہ کوئی شرح طے کی گئی ہو کہ اتنی مقدار میں ڈل سکتا ہے تو پھر اس مقدار کی پابندی کرنا ضروری ہے، کیونکہ اس سے زیادہ جب ہوگا تو پھر ضرر کی وجہ سے منع کیا جائے گا۔ جی جی، بہتر۔ اگلا سوال ثاقب عابد شکارپور سے پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ کیا آدمی بل زیادہ آنے کی صورت میں بجلی اور گیس چوری کر سکتا ہے؟ جی دیکھیں، بل زیادہ تو اس لیے آیا ہوگا کہ آپ نے استعمال زیادہ کیا ہوگا، جی بالکل، تو یہ تو یعنی آپ نے ہوٹل میں جا کے زیادہ کھانا کھایا، پھر بل زیادہ آیا تو آپ نے کہا میں کچھ چوری بھی کر کے لے جاؤں، تو ظاہر ہے کہ یہ تو ضابطہ نہیں، اور بل زیادہ آنے کا یہ مطلب کہ ادارے کی طرف سے زیادہ آیا تو اس کا آپ کے پاس کوئی یقینی ثبوت عام طور پہ نہیں ہوتا، جی لوگوں کو لگ رہا ہوتا ہے کہ میٹر زیادہ چل رہا ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ اوروں کا بھی اسی طرح کا بل آ رہا ہوتا ہے، تو جب تک ایسی کوئی یقینی بات نہیں ہے تو بالکل آپ کے لیے جائز نہیں ہے، آپ کو اپنے استعمال